بسم اللہ کون ہے نیکی جمل میں رتبہ حسین تیرا کون ہے نیکی جمل میں رتبہ حسین تیرا ہر سمت شیر میں کو خود کو بڑا پسند ہے انشاءاللہ حضور دے نوکرہ کو حسین دے دیوانے کو بھی پسند آسی بسم اللہ بسم اللہ کربل کی سرزمین سے آواز آ رہی ہے کربل محبت دیکھتے الحمد للہ ایک سیکنڈ تلے نہیں رکھنا کیا اونچا صدا رہے گا جھنڈا